کراچی پولیس نے محرم الحرام میں دہشت گردی کی کوشش ناکام بنا دی، مقابلے کے بعد 5 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ پولیس کا گھراؤ دیکھ کر دہشت گردوں نے فائرنگ کر دی اور دستی بم بھی پھینکے۔ کراچی میں ایف آئی اے کی بڑی کارروائی، داعش کا سرگرم کارین کا دھر لیا۔ انسدادی دہشت گردی ونگ نے ملزم خلیل کو کینٹ اسٹیشن سے گرفتار کیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے ملزم کو 7 روزہ ریمانڈ پر ایف آئی اے کے حوالے کر دیا۔ نوجوانوں کو بنانے کے لیے شکار، سوشل میڈیا داعش کا اہم ہتھیار۔ ملزم خلیل نے عدالت کے سامنے کر لیا جرم کا اقرار۔ دہشت گرد نے فیس بک پر لگائی تھی خوبصورت تصاویر، پہلے لڑکیوں سے دوستی، پھر داعش میں بھرتی کے لیے کیا جاتا تھا تیار۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں خواتین کو چاقو کے وار کر کے زخمی کرنے والا ملزم کئی دن گزرنے کے باوجود پولیس کے شکنجے میں نہ آ سکا۔ موٹر سائیکل پر سوار دو افراد اچانک نمودار ہوتے ہیں اور خواتین کو چاقو کے وار کر کے زخمی کر کے فرار ہو جاتے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر کی تبدیلی کا معاملہ، جیالے، کھلاڑی اور پتنگ والے متحرک۔ پی ٹی آئی اپوزیشن لیڈر کو ہٹانے اور پیپلز پارٹی بچانے کے لیے سرگرم۔ ایم کے ایل کے 24 میں سے 20 ارکان موجود۔ پی ٹی آئی کو 4 منحرف ارکان کا مسئلہ درپیش۔ شیخ رشید پی ٹی آئی کو ہی ووٹ دیں گے۔ کون بنے گا نیا چیئرمین نیب؟ حکومت نے آفتاب سلطان اور فیضل حیات گوندل کے نام تجویز کر دیے۔ پی ٹی آئی رہنما نعیم الحق نے چیئرمین نیب کے لیے آفتاب سلطان کے نام کی تصدیق کر دی۔ نواز شریف سے لاہور میں ملک ریاض کی اہم ملاقات۔ ملک ریاض نے کلثوم نواز کی خیریت دریافت کی، ان کی جلد صحت یابی کے لیے دعا بھی کی۔ نواز شریف سے شہباز شریف کی بھی ملاقات، نواز شریف کی آج لندن روانگی کا امکان۔ سپریم کورٹ میں عمران خان نا اہلی کیس کی سماعت، نعیم بخاری کا تحریری جواب پر بات کرنے سے انکار۔ نعیم الحق کہتے ہیں عدالت عمران خان کے خلاف الزامات مسترد کر دے گی۔ طلال چوہدری بولے نیک اور مومن شخص کا کیس چل رہا ہے۔ خواجہ آصف کی متنازع بیان بازی پر عمران خان کا سخت رد عمل، کہتے ہیں نیوز لیگ پاک فوج پر کیچڑ اچھالنے کی سازش تھی، فوج کے خلاف اس وقت سازش کی گئی جب وہ کئی محاذوں پر دشمن کے خلاف نبرد آزما تھی۔ شریف خاندان بھارتی اور امریکی حلقوں کی خوشنودی کے لیے مرا جا رہا ہے۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کا اجلاس، اے این ایف حکام کی منشیات سمگلنگ پر بریفنگ۔ چیئرمین کمیٹی نے منشیات پکڑنے کے حالیہ واقعات کو خانہ پوری قرار دے دیا۔ ڈپٹی ڈی جی اے ایس ایف کہتے ہیں کہ اجان علی بھاری رقم کے ساتھ پکڑا تو کچھ لوگ برہم ہو گئے۔ ٹماٹر، ہائے ہائے ٹماٹر، کراچی کی عوام 190 روپے فی کلو خریدنے پر مجبور۔ میئر کراچی وسیم اختر بھی قیمتوں میں اضافے پر خاموش، منافع خوروں نے دیگر سبزیوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا۔ نواب زادہ گزین مری 5 روزہ ریمانڈ پر لیویز کے حوالے۔ گزین مری پر 2004 میں کوہلو میں بم دھماکے کروانے کا الزام ہے۔ عرب امارات کے صحرا میں پھر آ گئی کرکٹ بہار، شاہین کریں گے شکار یا لنکن ٹائگرز کریں گے وار؟ ابو ظہبی میں پہلا ٹیسٹ شروع، سری لنکا کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کرنے کا فیصلہ۔ کھانے کے وقفے تک 61 کے مجموعے پر 3 کھلاڑی آؤٹ ہو گئے۔ اور معروف بالی ووڈ اداکار ٹائیگر شروف کے اپنے والدین اور گھر چھوڑنے کی افواہ نے بھارتی میڈیا میں ہلچل مچا دی، جبکہ شروف نے ان افواہوں پر رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے ان کا بیٹا جو دل چاہے کرے یہ اس کی زندگی ہے۔ السلام علیکم، تہلکہ نیوز کے ساتھ میں ہوں نصرت خلیل اور میں ہوں عامر بیگ۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ تہلکہ.tv۔